امریکی سفیر ڈونلڈ ولوم نے پاکستان کے ساتھ باہمی تعلقات کے فروغ اور فریم ورک برائے امریکہ پاکستان سبز اتحاد کو اجاگر کرنے کے لیے صوبہ سندھ کے شہروں کراچی، ٹھٹھہ، جھمپیر اور جام شورو کا دورہ کیا۔ امریکی سفیر نے جھمپیر میں امریکی ایجنسی برائے تعاون بین الاقوامی ترقی یو ایس ایڈ کی مالی اناج کے تحت قائم پاور گرڈ اسٹیشن اور امریکی مالیاتی ادارہ برائے بین الاقوامی ترقی یو ایس آئی ڈی ایف سی کے مالی تعاون سے ہوا سے بجلی بنانے والے منصوبے کا دورہ کیا۔ امریکی سفیر ڈونلڈ ولوم نے مہران یونیورسٹی جام شورو میں سینٹر فار ایڈوانس اسٹڈیز ان واٹر کا بھی دورہ کیا، جو کہ مہران یونیورسٹی اور امریکی ایجنسی برائے بین الاقوامی ترقی یو ایس ایڈ کے درمیان 1,20,00,000 ڈالر کے اشتراک کا معاہدے کے ذریعے قائم کیا گیا تھا۔